اللہ الرحمن الرحیم ہیڈ سلیمان کی آج 16 جولائی 2023 ہے. یہ دریا کی صورتحال ہے. یہ ہیڈ سلیمان کی بالکل انڈین بارڈر کے پاس ہے. یہ سامنے آپ کو پاکستان کا جھنڈا نظر آ رہا ہے. یہ بالکل زیرو لائن پہ جھنڈا ہے جہاں پہ سرمنی ہوتی ہے. یہ والا وہ جھنڈا ہے. تو یہ ساتھ یہ ہیڈ سلیمان کی جو ہیڈ ورکس ہے وہ ہے. اس میں اس وقت لو فلڈ کی صورتحال چل رہی ہے آج کی ڈیٹ میں. لیکن جتنا پانی ہے اس کو آگے ہی چھوڑا جا رہا ہے. آگے جو ہے نا بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے زمیندار لوگوں کا. یہاں پہ 2-3-4 گاؤں بھی اس میں جو ہے نا وہ اس کی زد میں آ گئے. اور کتنے کتنے گاؤں تھے پیر صاحب؟ کم سے کم 50-60 گاؤں جو ہے نا وچ پانی زیر آب آ گیا. اچھا تو یہ کتنے کتنی زمین تقریباً فصل جو ہے 4 ہزار ایکڑ زمین دے وچ پانی آ گیا فصل تباہ ہو گئی. اچھا یہ فصل کس چیز کی تھی؟ کون کون سی فصل زیادہ تھی؟ مکئی مکئی بھی میرا خیال ہے کچھ تھی. بہت زیادہ نقصان ہے بہت زیادہ. مال ڈنگر بڑے رڑ گئے نقصان کافی ہوا. صحیح. لیکن یہ بتایا جا رہا ہے کہ آج تھوڑی جو سطح وہ پانی کی کم ہو گئی ہے کل کی نسبت. تقریباً یہ جو آپ کو یہ کچھ نظر آ رہے ہیں یہ دیکھیں یہ کل یہ جو گند پڑا نظر آ رہا ہے کل پانی اتنا تھا آج تقریباً 1 فٹ جو ہے نا وہ پانی نیچے چلا گیا ہے. تو پانی ایسا ایسا اس کے پانی کم ہوتا جا رہا ہے.